वजीर आला सुहेल आफरीदी का मंगल को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने एहतजाज का ऐलान। बानी पीटीआई से मुलाकात न करवाने पर पार्लियामेंट की कार्रवाई न चलने देने की भी धमकी। सुहेल आफरीदी ने कहा, तमाम आईनी और कानूनी रास्ते अपना चुके, फिर भी बानी पीटीआई से मिलने नहीं दिया जा रहा। वजीर आला सुहेल आफरीदी ने रात भर अडियाला रोड पर धरना दिया, सुबह धरना खत्म किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस से मिलने गए चीफ जस्टिस सरफराज जोगर ने मुलाकात से इनकार कर दिया। अलीमा खान ने बानी पीटीआई से मुलाकात न करवाने पर तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर दी। टेंशन इतना लेवल आगे चला गया है पूरी पब्लिक का कि अगर हम इस वक्त इसको रिजॉल्व नहीं करेंगे, इस वक्त जिसमें मैं बोल रहा हूँ तो एक एक्सप्लोजन हो जाएगी। तो हम समझते हैं कि जब तक वो जवाब नहीं आता ये सेशन चलना नहीं चाहिए। सर मिनिस्टर साहब नहीं आते और हमें जवाब नहीं मिलता, हम इस इजलास में अनफॉर्चुनेटली शामिल नहीं हो सकते। बानी पीटीआई से मुलाकात न करवाने पर सेनेट में हंगामा। पीटीआई अरकान का एहतजाज, अपनी नशिस्तों पर खड़े होकर डेस्क बजाई। बानी से मुलाकात कराओ के नारे लगाए। पीटीआई के सेनेटर ज़ीशान खानज़ादा ने कहा, बानी से मुलाकात नहीं करने देंगे तो हम इजलास नहीं चलने देंगे। सेनेटर अली जफर बोले, कल भी जवाब मांगा था, आज भी मांग रहे हैं। चेयरमैन सेनेट ने कहा, वजीर कानून को आने दें, वो जवाब देंगे। इजलास पीर को दोपहर 4 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। हुकूमत कौमी असम्बली इजलास में कोरम पूरा करने में नाकाम, ऐवान की कार्रवाई मुअत्तल करना पड़ गई। Quorum has been pointed. Quorum has been pointed. We are less by 1 vote, and we adjourn. स्पीकर कौमी असम्बली ने बानी से मुलाकात करवाने की यकीन दहानी करवा दी। पीटीआई वफ्द की अयाज सादिक से मुलाकात, बानी से मुलाकात का मामला उठाया। अयाज सादिक ने कहा, हमारा सियासत में बड़ा आपस में भाईचारे और रवादारी का रिश्ता है। मैंने हर मौके पर मुज़ाकरात की बात की, मुज़ाकरात से ही सारे मसाइल हल होंगे। ज़राए के मुताबिक स्पीकर अयाज सादिक ने पीटीआई से पीर तक का वक्त मांग लिया। अपोजिशन वफ्द के अरकान ने स्पीकर की अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान सहूलतकारी को सराहा। धरने में एक इलीगल डिमांड है कि जी मेरी लीडर से मुलाकात कराई जाए। भाई वो जेल गया है एक मेगा करप्शन केस में, 190 मिलियन पाउंड का मेगा करप्शन केस में सजा याफ्ता एक शख्स है। आप कहने हमारी मुलाकात कराई जाए। जो पाकिस्तान में राइज कानून है वो आपको इजाजत देता है इस मुलाकात की। एक गैर कानूनी डिमांड बार बार रखी जा रही है। ये बेसिकली टिकटॉक हुकूमत है। बानी पीटीआई से मुलाकात का मुतालबा गैर कानूनी है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत असल में टिकटॉक हुकूमत है। सूबाई हुकूमत की तरजीह धरनों में है। वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ की पीटीआई पर तनकीद। कहा, सुहेल आफरीदी बुज़दार प्लस हैं। केपी हुकूमत ने अवाम की फलाह व बहबूद के लिए कोई काम नहीं किया। बानी से मुलाकात नहीं हो सकती। भारतीय और अफगान मीडिया के जरिए प्रोपेगेंडा करवाया जा रहा है। बानी पीटीआई वीवीआईपी कैदी हैं, हर सहूलत मौजूद है। सेनेटर राना सनाउल्लाह ने कहा, बानी पीटीआई से मुलाकात न करवाने की वजह यह है कि वो तहरीक चलाने की बात करते हैं। सोशल मीडिया पर मुल्क के खिलाफ जहर उगलते और साजिशी बयानियां फैलाते हैं। अडियाला जेल जराए का बताना है, बानी पीटीआई सेहतमंद है और जेल आने वाले हर शख्स की मुलाकात करवाई जाती है। हफ्ते में एक बार बुशरा बीबी की मुलाकात भी कराई जाती है। बानी पीटीआई को टीवी और अखबार की सहूलत मौजूद है। हफ्ते में एक बार बाहर से खाना मंगवाने की इजाज़त है। बाहर से देसी मुर्गी और मछली मंगवाई जाती है। अडियाला जेल की बैरूनी सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई। 12 थानों के एसएचओज, खवातीन पुलिस अफसरान और अहलकार भी तैनात। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पाक भारत मुबाहिसे में पाकिस्तान की कामयाबी। पाकिस्तानी तुलबा ने मुबाहिसा 2/3 अक्सरियत से जीत लिया। भारतीय टीम को नाकों चने छुपवा दी। भारतीय तुलबा मुबाहिसे में सवालात का जवाब न दे पाए। सदर मूसा हिराज ने पाकिस्तानी टीम की क़यादत की। भारत की हाई प्रोफाइल टीम के इनकार के बाद कमज़ोर मुतबादिल पैनल को मैदान में उतारा गया। पाकिस्तानी तुलबा ने दलाइल, कानून और मंतक से मात दी। डिबेट हॉल में पाकिस्तानी टीम को 106 और भारतीय टीम को सिर्फ 50 वोट मिले। मूसा हिराज, अपने अहमद नवाज, इसरार काकड़ ने मुबाहिसे में हिस्सा लिया।
واشنگٹن حملے میں زخمی خاتون نیشنل گارڈ دوران علاج دم توڑ گئی. امریکی صدر کی تصدیق. کہا 24 سالہ اہلکار اینڈریو ولف تاحال اسپتال میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے. فائرنگ کرنے والا حملہ آور بھی شدید زخمی. مزید کہا غیر قانونی تارکین وطن ملک میں نئے چیلنجز پیدا کر رہے ہیں. اور سین ڈیاگو میں مختلف گھروں کی تلاشی. ملزم کے گھر سے موبائل فون، لیپ ٹاپ اور دیگر ڈیوائسز تحویل میں لے لی گئیں. مشتبہ ملزم کے رشتہ داروں سے بھی پوچھ گچھ. کسی میں طاقت نہیں کہ وہ سندھ کو پاکستان سے الگ کر سکے. بلاول بھٹو کے ٹویٹ میں 18ویں ترمیم کا معاملہ شامل تھا. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کہتے ہیں گورنر کی تبدیلی میں سندھ کے وزیر اعلیٰ یا کسی اور کا کوئی کردار نہیں. گورنر لگانے کے لیے ہم سے نہیں پوچھا جاتا. وزیر اعلیٰ سندھ نے پورٹ گرینڈ میں سندھ کرافٹ فیسٹیول کا افتتاح کر دیا. 23 نومبر کو ہونے والے ضمنی انتخابات میں نتائج کی شفافیت میں خلا اور تشویشناک حد تک کم ووٹر ٹرن آؤٹ سامنے آیا. مجموعی ٹرن آؤٹ مردوں اور خواتین دونوں کے لیے 23% تک کم رہا. فوفن نے رپورٹ جاری کر دی. رپورٹ میں لکھا مجموعی طور پر مناسب طریقے سے منظم تھے. مبصرین پولنگ بوتھز پر پولنگ کو منظم اور پرامن پایا. عوام کے لیے بری خبر. وزارت خزانہ کی مہنگائی کی شرح میں مزید اضافے کی پیش گوئی. وزارت خزانہ کے مطابق نومبر میں مہنگائی کی شرح 5 سے 6% تک رہنے کا امکان. خوراک کی قیمتوں اور زرعی پیداوار کے دباؤ سے مہنگائی میں بھی اضافے کا امکان. 5 سال بعد پہلی بار ایک سہ ماہی میں قرض میں نمایاں کمی ریکارڈ ہوئی. پیدائش، اموات، نکاح، طلاق کی رجسٹریشن آن لائن ہوگی. وزیر اعلیٰ سندھ نے سول رجسٹریشن مینجمنٹ سسٹم موبائل اپلیکیشن کا اجرا کر دیا. مراد علی شاہ نے کہا کہ یہ ایپ شہری خدمات کی جدیدیت کے سفر میں ایک اہم سنگ میل ہے. سندھ کاغذی نظام سے اسمارٹ ٹیکنالوجی بیسڈ گورننس کی طرف تیزی سے بڑھ رہا ہے. لاڑکانہ میں تیز رفتار وین نے موٹر سائیکل سواروں کو کچل ڈالا. 3 نوجوان جاں بحق. حادثہ پیر گوٹ کے قریب پیش آیا. لاشیں اسپتال منتقل. حادثے کا ذمہ دار وین ڈرائیور موقع سے فرار. مانسہرہ میں کار بے قابو ہو کر کھائی میں جا گری. خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق، 3 زخمی ہو گئے. اسرائیلی فوج کا رفح میں سرنگوں پر ایک اور حملہ. سرنگ میں پھنسے حماس کے 9 مزاحمت کار شہید. مجموعی تعداد 30 ہو گئی. مغربی کنارے میں 2 فلسطینی نوجوانوں کا ماورائے عدالت قتل. سرنڈر کرنے کے باوجود صہیونی فوجیوں نے گولیاں مار دیں. طوباس میں فائرنگ اور تشدد سے 30 سے زائد فلسطینی زخمی. غزہ میں اسرائیلی بمباری اور رکاوٹوں کی وجہ سے امدادی سامان کی ترسیل شدید رکاوٹوں کا شکار. ایمنسٹی انٹرنیشنل کا کہنا ہے کہ جنگ بندی کے باوجود غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی بند نہیں ہوئی. شام پر اسرائیل کا شدید حملہ. دمشق کے مضافاتی قصبے بیت جن پر گولہ باری اور میزائل داغ دیے. 13 افراد جاں بحق اور متعدد زخمی. جھڑپوں میں 13 اسرائیلی فوجی بھی زخمی. 3 کی حالت تشویشناک. شام کی وزارت خارجہ نے اسرائیل کی دراندازی کی سخت مذمت کرتے ہوئے اسے مکمل جنگی جرم قرار دیا. کراچی میں سردی کی شدت میں اضافہ. تیز ہوائیں اتوار تک چلنے کا امکان. محکمہ موسمیات کے مطابق اتوار تک معمول سے تیز ہوائیں چل سکتی ہیں. موسم دن کے وقت خشک اور صبح اور رات کے اوقات میں خنکی رہنے کی توقع. راولپنڈی کی مشہور سوغات گراٹو جلیبی. سردیاں آتے ہی گراٹو جلیبی کی مانگ بڑھ گئی. راولپنڈی میں یہ سوغات کی خریداری کرتے شہری قطاروں میں نظر آتے ہیں. ٹرائی نیشن سیریز کی ٹرافی کون اٹھائے گا؟ پاکستان فتح کا تاج سر پر سجائے گا یا سری لنکا مار کا سر کر جائے گا؟ 3 ملکی سیریز کے فائنل میں قومی شاہین اور لنکن ٹائیگرز آج آمنے سامنے ہوں گے. اہم مقابلے سے قبل دونوں ٹیموں کے کپتانوں نے ٹرافی کے ساتھ فوٹو شوٹ بھی کیا. کلاسیکی موسیقی اور چائے نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے. سیریز کے 6ٹھے میچ میں سری لنکا نے پاکستان کو ہرا کر فائنل کے لیے کوالیفائی کیا تھا. پاکستانی ٹینس اسٹار عصام الحق نے تاریخ رقم کر دی. اپنا آخری ATP ٹورنامنٹ کھیلنے والے ٹینس اسٹار ATP چیلنجر کے فائنل میں پہنچ گئے. اسلام آباد میں جاری مقابلوں میں عصام الحق نے ساتھی مزمل
مرتضیٰ کے ساتھ مل کر ترکیہ کی جوڑی کو شکست دی۔ عصام الحق اور مزمل مرتضیٰ کی جوڑی کسی بھی ATP ایونٹ کا فائنل کھیلنے والی پہلی پاکستانی جوڑی بن گئی۔ اور معروف شاعر اور نغمہ نگار فیاض ہاشمی کو بچھڑے 14 برس بیت گئے۔ فیاض ہاشمی نے پاک و ہند دونوں فلم انڈسٹری میں کام کیا۔ فیاض ہاشمی نے 500 کے قریب فلمی گیت تحریر کیے جو آج بھی سننے والوں کے کانوں میں رس گھول دیتے ہیں۔